सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वक्त हम युगांडा कंपाला में हैं, कहीं जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं आपको बताते हैं, आप भी हमारे साथ चलिए इंशाल्लाह। हमारे इस्लामी भाई की गाड़ी है और उनका कहना ये है कि आप ड्राइव करें तो चले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। तो हम इस वक्त युगांडा कंपाला में हैं। पहले मैं ये बता दूं, डिस्क्लेमर दे दूं कि ये गाड़ी जो है वो मेरी नहीं है, हमारे इस्लामी भाई की है। आज़म भाई नाम है ना, एजाज भाई की गाड़ी है। अल्लाह इनको बड़ी अच्छी इनको सवारी दी, अल्लाह ने इनको जन्नत की भी सवारी अता फरमाए। और जनाब मैं गाड़ी कैसे चला रहा हूँ युगांडा में, तो पहले भी मैं डिक्लेयर कर चुका हूँ, मेरे पास इंटरनेशनल लाइसेंस भी है और एक दो मुल्कों का भी लाइसेंस है, तो इसलिए हमें अलाउ है, तो इसलिए इल्लीगल ड्राइव नहीं है। अच्छा जनाब, आज का दिन कैसा गुजरा कुछ बताऊंगा, कुछ आपको युगांडा के बारे में भी बताऊंगा। वन ऑफ द यूनिक कंट्री ऑफ द वर्ल्ड। आई बीन इन सो मैनी कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, बहुत सारे मुल्कों में गया हूँ। एक जो मुझे सबसे ज़्यादा यूनिकनेस लगती है यहाँ का रेड, ये मट्टी देखें। पहले आप देखिए हमारे इस्लाम भाई जा रहे हैं माशाल्लाह, ये दावत इस्लामी के ज़िम्मेदारान हैं, इस्लाम भाई हैं, कहीं जा रहे हैं, उनको सलाम भी कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम माशाल्लाह, हाउ आर यू, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो ये जो मिट्टी है आप देख रहे हैं, ये रेड सैंड है और ये जनाब मैंने बहुत कम देखी है। यानी जब भी मिट्टी यहाँ पर देखें रोड बनाया जाता है तो हर चीज़ रेड, या घर भी रेड ईंटों से ज़्यादा बनाए जाते हैं। मुझे गाइड भी करते हैं कि भाई कहाँ जाना है, ये इसको फॉलो करना है। अच्छा जनाब, बिस्मिल्लाह। मैं ड्राइव इतना करता नहीं हूँ गाड़ी, पाकिस्तान में पहले तो खैर बहुत करता था, तो इतनी प्रैक्टिस नहीं, और अफ्रीका की ड्राइविंग थोड़ी डेंजरस भी है मुझे लग रहा है। चलें बहरहाल, तो हम जा रहे हैं और आप देख रहे हैं कि बड़ा ग्रीन मुल्क है, जो यहाँ की लैंड मट्टी जो फर्टिलाइज भी बहुत है और माशाल्लाह यानी बहुत जल्दी घास उग जाती है, बहुत अच्छे दरख्त उग जाते हैं, और इसके यहाँ के फ्रूट बड़े कमाल के हैं। और वैसे भी फ्रूट लवर हूँ, तो बड़े कमाल के फ्रूट्स हैं। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताऊँ कि यहाँ मैंगो भी सारा साल मिलता है। अभी भी हमने मैंगो खाया, तो हमारे पाकिस्तान में तो इस वक्त मैंगो नहीं है, लेकिन यहाँ मैंगो था। एनीवे, तो एक तो ये मुझे बताना था। फिर दूसरा, आज का दिन हमारा बड़ा खुशगवार गुजरा। अभी थोड़ी देर पहले बारिश हुई है, तो बारिश तो वैसे ही मूड को भी अच्छा कर देती है, मौसम को भी अच्छा कर देती है। आई लव रेनिंग, माशाल्लाह, अल्लाह की रहमत है। हमने खूब दुआएं भी की बरसती बारिश में, बरसती बारिश में दुआ भी करनी चाहिए। और फिर और दिन इसलिए खुशगवार हो गया कि उलमाए किराम से मुलाकात हुई। आप देखेंगे इंशाल्लाह मदनी चैनल पर या हमारी सोशल मीडिया पर या जो हमारी न्यूज़ हैं उसमें, तो उसमें आपको पता चलेगा कि बड़े बड़े उलमाए किराम आए, मसाजिद के इमाम आए, मस्जिद कमेटियों के जो लीडर्स थे वो आए, और माशाल्लाह दावत इस्लामी का इंट्रोडक्शन हुआ। उन्होंने बड़ी इज़्ज़त भी थी, बड़ा स्टाइल था उनका। उन्होंने हमद भी पढ़ी और उन्होंने गौस पाक की मनकबत भी पढ़ी। ये भी एक कन्फ्यूजन है लोगों को कि जनाब पता नहीं गौस आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी की मनकबत जो है या उनसे चाहने वाले शायद पाक व हिंद में ही हैं। ऐसा नहीं है, अफ्रीका में बहुत बहुत लोगों ने, औलिया किराम के चाहने वाले दुनिया में कहाँ नहीं। ये फैज़ानी भी तो औलिया किराम का है ना, और सुभान अल्लाह, हज़रत बिलाल हबशी अफ्रीका से थे, तो ये वैसे भी बड़ी कमाल की कौम है। और मैंने देखा कि अफ्रीकन लोगों की आवाज़ भी बड़ी अच्छी होती है, जब ये नात पढ़ते हैं या हम्द पढ़ते हैं या जिक्र करते हैं, अमेजिंग वॉइस। और दूसरा एक कंसेप्शन है ख़ास तौर पे ईस्ट अफ्रीका के बारे में कि बड़ा डेंजरस है और ये अफ्रीकन लोग बड़े ख़तरनाक होते हैं और ये मुल्क बड़ा ही बहुत पुअर कंट्री होगी, और तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं तो 3 दिन कीनिया में रहा हूँ, बड़ा ज़बरदस्त कंट्री है और बहुत हम घूमते रहे, वॉक करते रहे, रात को देर से बम्बासा में हम जाते रहे, तो देयर इज़ नो इशू। शायद हमारे वतन से ज़्यादा हमने अपने आप को बाज़ जगहों पर तो सिक्योर फील किया। युगांडा में भी ऐसा ही है, कुछ जगहों पर कहाँ नहीं होता, क्या हमारे वतन में नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं है एज सच। ठीक है, कुछ मुल्क होंगे, अफ्रीका बहुत बड़ा है, 52 मुल्क हैं, लेकिन अभी तक तो मुझे कोई अल्लाह की रहमत से बैड एक्सपीरियंस नहीं हुआ, और आई एम फीलिंग सो मच, बहुत कंफर्ट है। और फिर इसी तरह यहाँ के बारे में कि लोग बड़े सख्त हैं, तो ऐसा भी नहीं है। जो मुसलमान ख़ास तौर पे अफ्रीकन हैं, इतना मुझे तो इतने इबादत गुजार नज़र आते हैं, इतने जिसको कहें आजिज़ी के पैकर नज़र आते हैं कि माशाल्लाह क्या बात है मदीने की। तो सुभान अल्लाह, इन मुल्कों में आकर और दिल खुश होता है दावत इस्लामी के काम को देखकर, इस्लाम से लोगों की मोहब्बत को देखकर। क्या बात है मेरे आका अलैहिस्सलाम की, वो है ना, एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। क्या बात है मेरे आका, सारी दुनिया ही मेरे आका की दीवानी है। क्या अफ्रीकन हो, क्या अरब हो, क्या एशियंस हो, क्या यूरोपीय मुल्कों वाले हों, सब लोग नबी पाक की जो उम्मत है, फिर इनसे प्यार भी बड़ा आता है। जो मेरे आका का उम्मत थी उससे मोहब्बत कैसे नहीं होगी। बीइंग अ मुस्लिम तो हम भाई हैं ना, हमारा रंग अलग है या हमारी ज़बान अलग है, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यार दिया उलमाए किराम ने, बड़ा अच्छा उनके साथ एक वक्त बिताया। और अब हम कहाँ जा रहे हैं?
اب ہم جا رہے ہیں پاکستانی ایمبیسڈر صاحب کے پاس جا رہے ہیں، ہائی کمیشن کے پاس جا رہے ہیں. انہوں نے ہماری دعوت کی ہے، انہوں نے ہمیں لنچ پہ بلایا تھا، تھوڑا پہلے بلایا تھا، پھر ہم نے ریکویسٹ کر کے تھوڑا اس کو لیٹ کروایا. تو یہ بھی اللہ کی رحمت ہے کہ دعوت اسلامی سے ڈپلومیٹس ہوں، سوشل یعنی دنیا بھر کے آفیشلز ہوں، وہ پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں. آپ نے میرے پیج پر دیکھا ہوگا کہ نیروبی میں پاکستانی جو ایمبیسڈر تھے وہ خود ہم سے ملنے آئے، ہمارے بیان میں شرکت کی، ہمارے ساتھ لنچ کیا، اور ان کے ویوز بھی آپ نے سنے ہوں گے کہ پاکستان کا نام بھی دعوت اسلامی روشن کر رہی ہے. اور بات یہی ہے کہ دنیا بھر میں، بلکہ آج بھی مجھ سے علماء نے سوال کیا کہ دنیا بھر میں اسلام کے بارے میں بڑی عجیب عجیب باتیں کی جاتی ہیں، ٹیررسٹ کو اسلام سے جوڑا جاتا ہے، شدت پسندی کو جوڑا جاتا ہے، تو دعوت اسلامی اس کے لیے کیا کر رہی ہے یا ہمیں کیا مل کر کرنا چاہیے؟ بڑا امپورٹنٹ کوسچن تھا. تو میں نے ان کو بھی یہ جواب دیا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ایکشن، کہتے ہیں نا جو اس کی آواز ہوتی ہے وہ ورڈ سے زیادہ ہوتی ہے، ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈس. تو جو عمل ہوتا ہے نا وہ بولنے سے زیادہ امپیکٹ کرتا ہے. تو دعوت اسلامی بولتی کم ہے اور کرتی زیادہ ہے. تو میں نے یہی سمجھایا کہ 150 ملکوں میں اپنا پیغام پہنچا دینا، اس طرح دنیا بھر کے ملکوں میں رجسٹریشن کا ہو جانا، اور پھر دنیا بھر کے آفیشلز کا ہمیں ویلکم کرنا، یہ بتا رہا ہے کہ ہماری پالیسی، ہمارا انداز یہ پیسفل ہے. یہ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے کہ یہ اپنے دین کی بات کرتے ہیں مگر ایک اچھے پیرانے میں کرتے ہیں، اور ٹیررزم سے اور اس طرح کی چیزوں سے نہ اسلام کا کچھ لینا دینا، نہ دعوت اسلامی کا کچھ لینا دینا. اور چند لوگ خراب ہو تو پوری قوم کو یا پورے ریلیجن کو تو نہیں اٹیک کیا جا سکتا نا. تو اللہ کی رحمت سے دعوت اسلامی پوری دنیا میں اسلام کا بھی ایک خوبصورت امیج پورٹریٹ کر رہی ہے، اور پھر پاکستان کا بھی. ہاں، پاکستان کے لوگوں کو تو یہ فخر ہونا چاہیے کہ، اور مجھے الحمدللہ کئی ایمبیسڈر کہتے ہیں کہ ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں اور دنیا کو بتاتے ہیں کہ یہ ہماری پاکستان سے سٹارٹ ہونے والی آرگنائزیشن ہے. یعنی کچھ بھی ہے، دعوت اسلامی سٹارٹ تو پاکستان سے ہوئی نا. ہمارے امیر اہل سنت بھی پاکستان میں، فاؤنڈر بھی وہیں ہے، ہیڈ آفس مرکز بھی وہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ ہم کسی ایک ملک کو ریپرزینٹ نہیں کرتے، ساری دنیا کے مسلمان ہمارے بھائی ہیں. نہ کسی ایک فقہ کو ریپرزینٹ کرتی ہے دعوت اسلامی. اٹ مینس دعوت اسلامی صرف حنفیوں کی نہیں ہے، ہم خود حنفی ضرور ہیں مگر دعوت اسلامی شافیوں کی بھی ہے، حنبلی بھی ہمارے بھائی ہیں، مالکی بھی ہمارے بھائی ہیں. بلکہ یہاں افریقہ میں تو ہمارے تمام مبلغین تقریباً شافعی ہیں، بلکہ ہمارے جو جامعۃ المدینہ ہے اس میں فقہ بھی شافعی پڑھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور دعوت اسلامی اسی طرح صرف اتاریوں کی نہیں ہے، سارے پیر ہمارے سر کے تاج ہیں، جو عاشقان رسول ہیں، صحیح العقیدہ ہیں، سب ہماری آنکھوں کے تارے ہیں. یقیناً ہم اتاری ہیں، قادری ہیں، مگر چشتی، سہروردی، شاذلی، یا تو رافت، کیا کہتے ہیں وہ جو تیجانی ہیں، اور وہ جو عرب ایک سلسلہ بڑا زبردست ہے جو ابھی نام یاد آ جائے گا. ہاں، تو جو بھی ہیں سلسلے عاشقان رسول ہیں وہ ہمارے سر کے تاج ہیں. تو اسی طرح صرف پاکستانیوں کی دعوت اسلامی نہیں ہے بلکہ سارے ملک کے، کہتے ہیں نا ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. تو سب مل کے کریں گے دین کا کام، اسلام کا کام، اور انشاءاللہ نبی پاک کے پیغام کو پوری دنیا میں پہنچانا ہے انشاءاللہ. اب تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. اب ہم اس میں پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہزاروں مسلمان تو کر لی ہے، اب ان کو سسٹین کرنا ہے، ان کے کھانے پینے رہنے کا انتظام، ان کو اسلام سکھانے کا انتظام. تو ہم ملاوی میں ایک انشاءاللہ سینٹر بنانے جا رہے ہیں جس کو ہم فیضان، ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے ویلکم ٹو اسلام، اس کے تحت ہم ایک پورا یوں سمجھیے ہاسٹل بنانے جا رہے ہیں جس میں ان کی کورسز کرائیں گے، ان کو کھانا پینا رہنا اکوموڈیشن. اب یہ کتنی بڑی اسلام کی خدمت ہے، پیسے ضرور خرچ ہوں گے، اور میں گزارش بھی کرتا ہوں کہ اپنے اس ڈپارٹمنٹ کو بھی اپنا ڈونیشن دیں. آپ خود سوچیں کتنی بڑی نیکی ہے کہ میری وجہ سے کوئی ایک مسلمان ہو جائے یا مسلمان برقرار رہ جائے. تو اسلام کے ابتدائی زمانے میں بھی جو ہے وہ الحمدللہ مسلمان جب ہوتے تھے تو ان کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ کرام مالی مدد بھی کرتے تھے، کھانا بھی کھلاتے تھے، ٹھہرنے کے لیے جگہ بھی دی جاتی تھی. تو ان ممالک میں اور ایسے ممالک میں یہ کرنا ہوگا. اور کہتے ہیں نا اسلام دشمن قوتیں یہ کر رہی ہیں، مال خرچ کر کے معاذ اللہ لوگوں کو اپنے مذہب کی طرف لے جا رہی ہیں. یہ تو دعوت اسلامی کا تو کمال ہی ہے نا، جہاں آگ لگتی ہے آگ وہیں جا کر بجھائی جاتی ہے نا. تو دعوت اسلامی ہر میدان میں جا کر اللہ کی رحمت سے دین کا کام کر رہی ہے. میڈیا کے ذریعے بے حیائی، تو میڈیا کے ذریعے دین کا پیغام. جناب اسکول کالجز میں لا دینی ہے تو اسکول کالجز میں جا کے دین کا کام اور اپنے اسکول بنا دیے. بالکل اسی طرح جیلوں میں لوگ جناب مجرم بڑھ رہے ہیں، جیل میں جا کے دین کا، جدھر پرابلم ہے ادھر جا کر. اسی طرح اب اگر غیر مسلم بنائے جا رہے ہیں لوگ یا معاذ اللہ ان کو کسی اور مذہب کی طرف بلایا جا رہا ہے، تو ہمیں بھی اس میدان میں کام تو کرنا ہے نا. تو ہمارا تو ویسے بھی نعرہ یہی ہے، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. تو انشاءاللہ مل جل کے کریں گے. آپ دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں، بی اے پارٹ آف دعوت اسلامی، کیپ سپورٹنگ دعوت اسلامی. میں سچی بات بتاؤں، ان ملکوں میں آ کر نا اور ایک عجیب سی فیلنگ دل میں آتی کہ یا اللہ تیری مہربانی، کتنی پیاری آرگنائزیشن دے دی، کتنا اچھا ماحول دے دیا اور ہمیں اس سے وابستہ کر دیا. آپ بھی اس کو انجوائے کریں، اور پھر اگر جو سپورٹ کرتے ہیں دعوت اسلامی کو وہ دیکھیں کہ یہ کیا شاندار استعمال ہے ہمارے ڈونیشن کا، ہمارے سپورٹ کا.
اس سے اچھا میں تو کہتا ہوں جو دعوت اسلامی کو سپورٹ کرتے ہیں ان کے پیسوں کے نصیب جاگتے ہیں، بھاگ جاگتے ہیں ہمارے پیسوں کے جو ایسے کاموں میں خرچ ہو جائیں. تو صرف پیسے نہیں چاہیے، آپ ڈونیشن دے کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، ڈونیشن بھی دیں اور پریکٹیکل بھی دعوت اسلامی کا کام کریں، مدنی قافلوں میں سفر کریں، اجتماعات میں شرکت کریں، کسی کو لے کر آئیں، کسی کو مدنی چینل دکھائیں، سوشل میڈیا کی پوسٹ کو وائرل کریں، ہمارے اس طرح کی ویڈیوز کو شیئر کریں. تو انشاءاللہ اس سے اللہ نے چاہا تو اللہ رسول کی بات سب تک پہنچے گی انشاءاللہ، اور دین کا پیغام پہنچے گا، سنتوں کی خدمت ہوگی. اللہ سلامت رکھے امیر اہل سنت کو، دعوت اسلامی والوں کو، دعوت اسلامی کے ان مبلغین کو جو ان ملکوں میں آ رہے ہیں. سچی بات تو یہ ہے کہ ہم تو 2-4 دن کے لیے آتے ہیں، ہمیں اتنا پیار ملتا ہے، اتنی عزت ملتی ہے، لیکن اصل تو وہ گراؤنڈ ورکرز ہیں نا، جو 12 مہینے کے لیے یہاں آئے ہوئے ہیں، ہجرتیں کر لی ہیں. تو اللہ ان مبلغین کو سلامت رکھے. تو ہم آپ سے باتیں کرتے کرتے اپنے ڈیسٹینیشن تک پہنچ چکے ہیں، اور پاکستان ہائی کمیشن صاحب کے گھر پہ آئے ہیں. یہ شاید ہائی کمیشن ہی ہے، اگر چونکہ آفیشیل میٹنگ ہے تو لائیو اس کو نہیں کر سکیں گے، لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ اس کی ڈیٹیلز پھر میں آپ کو بتاؤں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ